الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبالوالدين إحسانا آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما محبت نال سارے پڑھو الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك یا سیدی یا حبیب اللہ محبوب مٹھن محبوب مٹھن عربی ڈولن سرور دیاں ریساں کون محبوب مٹھن عربی ڈولن سرور دیاں ریساں کون کرے تے جتھے ہتھ بن کے جبریل کھڑے اس در دیاں ریساں کون محبوب مٹھن عربی ڈولن سرور دیاں ریساں کون کرے جتھے ہتھ بن کے جبریل کھڑے اس در دیاں ریساں کون کرے تے باویں اپنا ہو یا بیگانا او دے ٹکڑیاں تے پیا پلدا اے باویں اپنا ہو یا بیگانا او دے ٹکڑیاں تے پیا پلدا اے سرکار مدینے والے دے لنگر دیاں ریساں کون اچھے کہہ دو سبحان اللہ تے ہونا وارث کل خدائی دا تے پیا سونا روز چٹائی اتے محبوبہ تیرے کھجیاں دے بستر دیاں ریساں کون ہونا وارث کل خدائی دا پیا سونا روز چٹائی اتے محبوبہ تیرے کھجیاں دے بستر دیاں ریساں کون تے ود جنت تو ہے اس دی گلی ود جنت تو ہے اس دی گلی جتھے آ کے جھک دے نبی و ولی جیدی دی زہرا داماد علی اس گردیاں ریساں کون کرے تک صبر حسین دا کربل دی درتی دے ذرے ہی بول پے تک صبر حسین دا کربل دی دھرتی دے ذرے بول پئے اس جنت دی ملکہ زہرا دے پتر دیاں ریساں کون آئی دی حوالے دے نال باپ مرے سرو سایہ اٹھدا تے ویر مرن کنڈ خالی میاں محمد بخش رحمت اللہ علیہ فرماندے نے کہ باپ مرے سرو سایہ اٹھدا اتے ویر مرن کنڈ خالی ماواں مرن محمد بخشا کون کرے رکھوالے اللہ تعالیٰ دی حمد و ثنا درود پاک امام الانبیاء محبوب خدا شب اسرا کے دولا احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی بارگاہ عالیہ دی اندر
हदियतन तोहफतन नजरानतन दुरूद पाक पेश करन तो बाद मेरे भाइयो मुअज़्ज़ज़ सामीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। आज दी महफिल शान जिक्र मुस्तफा और शान गौसुल वरा, सुभान अल्लाह क्या शान है। और बासिलसिला बर मौका खत्म चेलम शरीफ राणा मोहम्मद लतीफ मरहूम उन्होंने साले सवाब वास्ते उन्होंने बेटिया ने महफिल पाक का इनेकाद किया। अल्लाह वाहदहू ला शरीक अपने महबूब पाक का सदका और महबूब दे नवासे गौसुल वरा का सदका चाचा जी मोहम्मद लतीफ मरहूम अल्लाह ताला उन्हें दी बख्शिश फरमाए। तो किबला शाह साहब खतीबे पाकिस्तान हजरत अल्लामा मौलाना पीर सैयद शाहिद हुसैन गर्देजी आप सांगला हिल तशरीफ अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ही करीब ने इंशाअल्लाह चंद मिनटों तो बाद किबला शाह साहब का खिताब होएगा। अजे तक जेड़े दोस्त अहबाब अपने अपने घर के अंदर मौजूद ने तो मैं गुजारिश करांगा मस्जिद के अंदर तशरीफ ले आओ क्योंकि वक्त बिल्कुल कम है। नमाज़े जोहर भी अपने वक्त पे अदा होनी है और उस तो कबल बयान और दुआ होनी है। तो दो चार मिनट वास्ते मैं अपनी हाजिरी जड़ी है वो लगवानी है और उस तो बाद सना खाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमाने उन्होंने अपने अपने वक्त के अंदर हदिया नात और फिर किबला शाह साहब का खिताब होना है। हजरत गिरामी अल्लाह वहदहू ला शरीक ने अरशाद फरमाया वबिल वालिदैन एहसाना। कुरान पाक के अंदर ला तादाद मरतबा अल्लाह करीम ने फरमाया अपने वालिदैन के नाल एहसान आज़ीम ला तादाद मरतबा। अल्लाह करीम ने जिस जगह पे अपनी वहदनियत का जिक्र किया कि लोगों मैं वहदहू ला शरीक हाँ मेरी इबादत करो मेरा शरीक ना ठहराओ नाल फरमाया वालदैन दे नाल एहसान करो। फरमाया वालदैन दी खिदमत करो वालदैन दे नाल मुहब्बत करो वालदैन दे नाल प्यार करो वालदैन दी खिदमत करो। इस गल्ले के वालदैन एक ऐसा अनमोल तोहफा है जेड़ा रब ने औलाद नू माँ और बाप की सूरत के अंदर अल्लाह ने तोहफा अता फरमाया। इसकी कदर इसकी कीमत उदो मालूम होती है जदों बाप दुनिया ते ना रहे जदों माँ दुनिया ते ना रहे। मकाम और मर्तबा अल्लाह दे महबूब अलैहि सलातो सलाम ने की फरमाया फरमाया लोगो बेशक जन्नत फरमाया नमाज जन्नत का जरिया है रोजा जन्नत का जरिया है फरमाया हज और जकात जन्नत का जरिया है। ए फरैज नहीं इन्हें अदा करो अल्लाह जन्नत अता फरमाएगा। इन्नी वड्डी जन्नत इन्नी शान वाली जन्नत मेरे रब ने माँ दे कदम थले रख दी। यकीनन जन्नत बहुत बड़ी शान वाली जन्नत का बहुत बड़ा मकाम जन्नत का बहुत बड़ा मर्तबा लेकिन जन्नत रब ने रखी किते फरमाया अल्लाह दे महबूब ने के मैं जन्नत रब ने माँ दे कदम थले रख दी। हजराते मोहतरम इस जन्नत लैन वास्ते हाजी होवे निमाजी होवे ज़कती होवे छिले करन वाला होवे इबादत करता है रियाजत करता है तिलावत करता है जिक्र अज़कार करता है तस्बीहात करता है या अल्लाह राजी हो जा मैं जन्नत आता उची आखो सुभान अल्लाह। पर हजरत गिरामी मेरे आका इमाम उलंबिया अलैहि सलातो सलाम दे गुलामों मेरे आका अलैहि सलातो सलाम ने फरमाया लोगो अल्लाह दे कुरान दी इबादत करो अल्लाह दी बारगाह दे अंदर सर झुकाओ फरमाया नमाज अदा करो अल्लाह दे कुरान दी तिलावत करो मखलूक खुदा दी खिदमत करो मखलूक खुदा दे नाल प्यार करो फरमाया हकूकुल्ला दी वारी आई फिर फरमाया हकूकुल इबाद है फरमाया हकूकुल पता ख्याल करो हकूक
ابو کلفہ دے اندر سب تو پہلے والدین آندے نے فرمایا ماں دی خدمت کر باپ دی خدمت کر یا اللہ کی ملے گا فرمایا میری رضا ملے گی میری رضا ملے گی میں اللہ راضی ہو جاواں گا میرا محبوب راضی ہو جائے گا یا اللہ پھر کی ہوے گا فرمایا جدو والدین نو راضی کرے گا والدین دی خدمت کرے گا اللہ تینو جنت عطا فرماوے گا میرے آقا علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا فرمایا والدین جنت دے محلاں وچوں محل نے یا جہنم دے گڑیاں وچوں گڑا نے اج کیتا حضور سمجھ نہیں آئی میرے آقا امام الانبیاء نے فرمایا اے دنیا والیو اگر والدین دے نال پیار کرو گے والدین دی خدمت کرو گے والدین دے نال محبت کرو گے فرمایا میرا رب تانوں جنت عطا فرمائے گا اگر والدین ناراض ہو گئے اگر والدین نو ناراض کر بیٹھے فرمایا اللہ بھی ناراض ہوے گا اللہ دا رسول بھی ناراض ہوے گا جدو اللہ ناراض ہو گیا پھر فرمایا جہنم تہاڈا ٹھکانہ بن جائے گی عزیزان محترم قبلہ شاہ صاحب تشریف فرمانے الحمدللہ تھوڑی دیر تو بعد انہاں دا خطاب ہونا ہے جن تک اج تک لوگ اپنے گھروں دے اندر موجود نے حضرات گرامی میں دعوت دے رہی ہوں جلدی دے نال مسجد دے اندر تشریف لے آؤ جناب علی قبلہ شاہ صاحب دا الحمدللہ روحانی ویدانی عشق مصطفیٰ دے جومر دے اندر آ کے تانوں خطاب سنان گے حضرات گرامی کون والدین میرے آقا امام الانبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لوگو جڑا پیار دے نال جڑا محبت دے نال فرمایا والدین دا چہرہ تکے گا اللہ ایک مقبول حیدہ ثواب عطا فرمائے گا حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیگر صحابہ کرام نے عرض کیتا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جے کوئی بندہ ایک دن دے اندر 100 مرتبہ دیکھے میرے آقا مسکرائے میرے آقا نے فرمایا لوگو اللہ سخیے سخیاں دا بادشاہ ہے جڑا 100 دفعہ دیکھے گا میرا رب 100 مقبول حیدہ ثواب عطا فرمائے گا حضرات گرامی وقت قلیل ہے اس کا لحاظ رکھتے ہو یہاں یہ چند منٹ جو میں تسی حباب دے سامنے اور بالخصوص جڑے دوست اج تک گھروں دے اندر نے انہاں واسطے لگائے نے تاکہ مسجد دے اندر تشریف لے آؤ اور روحانی ویدانی محفل دے اندر قبلہ شاہ صاحبان اس تو پہلے مجمع الحمدللہ جمع ہوئے ہون تو اڑے سامنے سنا خان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہدیہ انعت پیش کریں گے اللہ تعالیٰ میری آپ دی حاضری اپنی بارگاہ قبول فرمائے آمین واخر دعوانا